علماء کرام لکھی تھا ہر پوجا مردوں قربانی کر گئے یا حج کر گئے یا زکات دے گئے, بعض مذہب قابول نے اتنا سمجھی, بعض مذہب لاٹا خان نے اتنا سمجھی کہ بھائی ماشاء اللہ من یا کنے میں لکھ دو رکھ روپیے میں بازی کو من اسی کی طرح یا من سہ لکھ کے بولے وہ بھی کرتا یا چار لکھ اش کر کے بولے تو شیر بھی کرتا میں قربانی کر لگا ہوں. جب کہ آئیے میں مال ایمان ایمان غریب ہے قرض تھا رشوت پیتا حرام خوری کرتا قتل کرتا ڈاک زنی کرتا دیگر حقا جاتا ظلم کرتا لینڈ مافیا قبضہ گروپ یہ آئی سلسلہ ہوتا تریق ہوتا یہ طریقے تک اس سے اگر میں مزاری صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہ ترتیب ہے اگر یہ مسلمان ہے بحثیت مسلمان ہے قربانی کرتا یا کھانے گا انشائی نماز و بعد حضرت لکھتا معذرت کے ساتھ بخدا نہ کی آئی نماز قبول اور نہ کی ہمیں سروں کی قربانی خدا رکھتا رائے سروشتے یہی نے شفا یا شاید سہ چار شب شفائی آئی نہ موقع خیال رکھا کہ انہیں دور سے براسانی خطرہ میں بات سالا من بچورے تو شوش کے ایک مردوں میں دیوانہ چھپے تھا عبد الباسط نامی نے غریب مزدور رہا اشانہ اور مچھر دانی کے تھا خطرے کو کا ایک وائر اور چار روپیے مزدور یہ ضرورت ہو شکر مرو شمیر ہوا جیسا کہ ہم کوتاہی تھی مجھے شما پیسہ منیوتی علاقے دز منیوتی علاقے کس رشوت خور منیوتی علاقے حرام خور منیوتی علاقے ڈاکو آپ مروچی روچا اتر ڈالش تگن مودان بہترین انداز اسٹائلش انداز مودان جوڑ کرتا منی وڈ مزن شلوار لوگ کچھ اور بدرسی حرام ذریعہ پال پیسے بولتا وہ کمائن تھا نن آو دی حساب ملتا بزر پس پستا نن شاہی جب پک آو دستا اللہ چند کچا زور کچا زور آو بسم اللہ اللہ اکبر کرنا ہوں گزار پسا ہوں پشا خاک ہی پڑتا یہ شی سواب تدگا کے ماسا گریوائن تگے تدگا کے جنے نے گریوائن تگے تدگا کے جنے کا گریوائن تگے تدگا کے جنے نے جنوزان کو تگے تدگا کے معصوم جنے کا کل لے تا یتیم کو تگے تدگا کے کسے تاچ لگے تگے کی خیال چھے آجیز شدی توفق اگر من برسی تی خیال چین شدی توفق آگ برسی تی خیال چین اگر تا اگر تا سریام دستر تا بیا طاقت تو قوت تا زریعہ تیرا شمن چیزی بر تا چھو مرے گن پوائنٹ تا زریعہ زائرے گا پر کتار شکر تا کرے لیکن توفق کے دیوا اگر من آجیز آجیز نہیں ضرورت نہیں نماز ہے ضرورت نہیں تی قربانی ہے ضرورت نہیں تی انہیں سن گئے ظلم انتہائی سندھ سانگڑے تھا یہ انسانیت ماشاء اللہ خوشام دردا مگ گئے ون یا کئی نمر جمیشن گما منایا گیا تھا یا کئی جمیشن نمر فلسطینی مظلوم مسلمان منایا گیا تھا ویڈیو اسی پر ایک مسلمان میں نشان تھا سنگ نے معصوم رضا کے لوگ تقریباً گردوں کے آئی دس شتہ دوری سرے ٹھکورے نیس پیسر خیال میں شکل بل کو وفات ہوتا شہید ہوتا نونا یہ کفن ہے وہی دفن ہے بندوبست کرنے گئے اچانک ساک دستہ کاری پر چھپا ہوتا اللہ اکبر یہ اچھی فریاد انچن گل منی زاک زندگی منی اتی زاک منی اتی بگر ہم روشی یا کئی دی آوان یا کئی دی منی اتی ہمیں دھری کہتا کشتی کا وڈیرا ہے بدبخت سردار ہے فصلان تشو کچھ نوابی نے نشان دے سادار نے نشان دے کم بخت لانت دی خدا ہی دو کے فصل خدا ہی دو کے روزیاں حیوان جانور بھی اکلی اکل سمجھ میں اس نے ایک انسان کی فصلیں دب رہو نہ رہو زان کے تظالے میں شوٹنگ سے کھڑا بھی واٹتے اس بس کے بارتے آخر زمان نہ تو اسمان نڑے دیں کی سرہ کتی چھوڑ رہا تھا اشان دائیں کہ خاطر کارچا زور تے دست پاتا نے بس ایک دستے مشترے گھوٹے زندہ کا زندہ بھی من نے کشن کافر شمہ جوان
شن دوستان این دوستان مخلوق عذاب آتا با کارم کافر ایران شکلتا شن دوستان یک پک مشتری قدر پا دی دیم دیگه تن نوش بند آدران پا دی گریبا گیتا پریشان بای پلوستان میں دواب آئے گیتا پاکستان دواب آئے گیتا مسلمان میں سر ظلم بائے گیتا فیلان بائے گیتا مسلمان تا کجا مرد اصل بستی جوڑے یا تا کجا مرد عبدالقادر جیلانی جوڑے تو انتا ظلم مبی اخت اوتی کردار اصل بدا من اوتی کردار اصل کری کہ من چھے کرنے گو انہی اللہ تمہیں ظالم ظالم ہے اکھریم مہربان من ظالم ان اللہ لا یظلم الناس شیئا ولیکن الناس انفسهم یظلمون اوت کو شگے من ظالم نو میں مہربان تا ظالم ہے تا غلط کرنے گے تاوے تب نہیں حکمان خلاف ورزی کرنے گے تاوے من ترا یہ فصلہ من ترا داتا یہ زمینداری من ترا داتا یہ پیسہ من ترا داتا شاہ زمین چھیرا کئی سو فٹا من پڑتا آپ کا شگے تاوے یہ دوری دن چوبو آلے تھی گوری مدی بجلی کمال ہے اب نہیں کمال ہے من کا شگا ہوں من یک حیوان جانوار سادہ ہے فصلہ نگا تو یہ دوا بھی شکتا یہ ستنہ زندگا یہ بادا مور یہ ہمیں شمائی مروچ مسلمان نے کردار ہیں پورے علاقہ ہیں پورے پاکستان ہے پورے دنیا ہے من ممبر رسول سرک بیٹھتے ہوئے بیٹھ کر من کافرن تاریخ اس وقت نہ گئی مجھ جمع خسرت کے مروچ کافرنی خسرت وعدت آمجھ اممہ یا تک اممہ دور اندہ اممہ اشتہ نے زورتن دے کافر اس پورے زندگی واضح ہے مجھے اممہ کفر باوجود آرام ہے تک دوسری مزید آکھ ذریعی چھے اما ایمان باوجود بے سکون بے شین اللہ رسول فرمان ہر مردوں کے حلال ذریعہ مال کمائتا بروچ قربانی کرنے گئے روش دارے فرمان رسول اللہ زبان منین بخدا کب کلوش میں واجہ آئیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہر مردوں حلال ذریعہ قربانی کرنے گئے بہتی جدہ دستے بوریا بہتی جدہ مزدوریا جون جولائی گرمائی تک اسی بوری بڑھ کر آگئے